جبریل بھی ہے شہدا بن کے یہ شان نبوت کیا کہنا سبحان اللہ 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 وہ کفر کی ظلمت دور ہوئی اور محفل دی پر نور ہوئی وہ کفر کی ظلمت دور ہوئی اور محفل دی پر نور ہوئی یہ مہر ہدا سبحان اللہ یہ صبح سعادت کیا کہنا سبحان اللہ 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 جس دل میں ہو پر تو کرسی و عرش اس دل کی بلندی صلی اللہ جس دل میں ہو پر تو کرسی و عرش اس دل کی بلندی صلی اللہ جس سینے میں قرآن اترا ہو اس سینے کی عظمت کیا کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان